سوراتي جرا جور سے ہنس لیجئے بھلائی کی ایک ادھان تو آپ دیکھئے موجود ہے بیس سالوں میں کیا کچھ نہیں ہوا دور یدھ سے بھاگتے نام رکھا رندیر اور دیکھیں دیکھیں مجھا اس ڈیبیٹ کا آج دیش کا جو منگل ہو رہا ہے چاروں اور پر نیا پلاسٹر لگانے کا آپ جشن منا رہے تھے کھنڈر پر نیا پلاسٹر لگانے کا